بس آپ کی جو آنکھیں تھی وہ بالکل درست تھی جی ہاں سڈنلی کیا ہوا تھا ویسے ڈائبٹیز سے گئی ہیں تو یہ کون سی ٹائپ کی ڈائبٹیز تھی جس سے آپ کی آنکھیں چلی گئیں سی کیٹیگری ہوتے ہیں اوکے اوکے یہ آپ کے پتر ہیں بھائی صاحب پرنس جی تو یہ آپ میرے پاس ہی کیوں لائے بھائی صاحب آپ سے میں جاننا چاہوں گا میں کئی جگہ سے آپ کے بارے میں سنا جی ویسے اور آج سے قریب 6 سال پہلے میں یہاں سے نکلتا تھا ڈیلی کینٹ جاتا تھا جی ویسے تو بھی یہاں دیکھتا تھا میں پریکٹس کرتے ہوئے بچوں کو جی تو اچانک سے میرے دھیان میں آیا کہ میں نے 6 سال پہلے یہاں پہ دیکھا تھا جی نیٹ لگے ہوئے تھے یہاں بچے پریکٹس کرتے ہیں جی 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 پھر یہ نزدیک پڑ رہا ہے میرا جی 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 صبح میرا بیٹا آئے گا جاگنگ کرتا ہوا آئے گا یہاں آ جائے گا جی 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 اچھا آپ اتنی دیر سے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ کو کیسا لگ رہا ہے آپ تو خیر دیکھ نہیں پاتے ہیں لیکن آپ سن بہت اچھے سے پاتے ہیں سمجھ بہت اچھے سے پاتے ہیں تو ہاؤ یو آر فیلنگ اچھا محسوس ہو رہا ہے سر ماں آپ سمجھ گئے کہ یہاں ماحول کیا ہے ٹھیک بالکل سمجھ گیا میں اچھے مطلب بچے اچھی محنت کر رہے ہیں جو بھی ہے یہاں کتنے بچے ہیں یہ تو میں نہیں سمجھ پا رہا جی جی لیکن یہ دیکھ پا رہا ہوں بچوں کو آپ کی طرف سے پروتساہن مل رہا ہے بچے اچھے کھیل رہے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا بچہ جو ہے وہ رائٹ پلیس پہ آیا ہے بالکل آپ کا کچھ آتم وشواس جاگا میرے پاس آ کے جی ہاں میں سمجھ پا رہا ہوں کہ میرا بیٹا صحیح جگہ پہ آیا ہے اور کچھ کرے گا یہاں پرنس کرے گا بہت کچھ کرے گا پرنس دیکھو آپ کے فادر صاحب جو ہے وہ ایک اتنی بڑی بیماری سے جوجھنے کے بعد میں ایسے ان کو دکھائی نہیں دے رہا ہے ابھی جو سب سے خوبصورت جو چیزیں ہوتی ہیں بدن کے اوپر جو شریر کے اوپر وہ آنکھیں ہوتی ہیں اور وہ ان کی لاس ہو گئی ہیں تو آپ ان کے سپنوں کو پورا کرو گے بہت بڑھیا پرنس آئی ول یو نو کوچ یو میں تمہیں سکھاؤں گا پوری کرکٹ سکھاؤں گا تمہیں یہ میرا آپ سے وعدہ ہے بھائی صاحب اور جیسا آپ جانتے ہیں میرے بارے میں کہ میرے پاس میں ٹوٹل جو ہے وہ صرف اور صرف ایک ہی چیز ہے وہ ہے محنت صرف اور صرف محنت تو آپ ہمیشہ بچے کو صرف پریرت کرتے رہیں بچہ محنت کرتا رہے تھینک یو ویری مچ آئی ول ڈیفینیٹلی ول بی گیونگ یو مور کانفیڈنس کہ میں آپ کے اس پرنس کو میں ریئل پرنس بنانے کی کوشش کروں آگرہ سے کیونکہ کرکٹرس بہت بڑھیا محنت ہو رہی ہے بہت اچھے کرکٹرس نکل رہے ہیں تو یہ بھی ان میں شمار ہو کے آگے نکل کے آئے ہیں تھینک یو ویری مچ